ماہرین زراعت نے پہلے ہی تنقید کر دی ہے کہ 2025 تک فی کس پانی محض 800 کیوبک میٹر کی سطح پر آنے کا خطرہ ہے، جو کہ بہت ناکافی ہوگا۔ صوبہ پنجاب کو موسم ربی کی طرح موسم خریف میں بھی قلت پانی کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پاکستان پانی کی قلت کا سامنا کرنے والے ممالک میں 7ویں نمبر پر آتا ہے۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔